أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم حسن اور عشق جس طرح ڈوبتی ہے کشتی سیمین قمر نور خورشید کے طوفان میں ہنگام سحر جیسے ہو جاتا ہے گم نور کا لے کر آنچل چاندنی رات میں مہتاب کا ہم رنگ کمل جلوہ طور میں جیسے ید بیضائے کلیم موجے نکھت گلزار میں غنچے کی شمیم ہے تیرے سیل محبت میں یوں ہی دل میرا تو جو محفل ہے تو ہنگامہ محفل ہوں میں حسن کی برق ہے تو عشق کا حاصل ہوں میں تو سحر ہے تو میرے اشک ہیں شبنم تیری شام غربت ہوں اگر میں تو شفق تو میری میرے دل میں تیری زلفوں کی پریشانی ہے تیری تصویر سے پیدا میری حیرانی ہے حسن کامل ہے تیرا عشق ہے کامل میرا ہے میرے باغ سخن کے لیے تو باد بہار میرے بیتاب تخیل کو دیا تو نے قرار جب سے آباد تیرا عشق ہوا سینے میں نئے جوہر ہوئے پیدا میرے آئینے میں حسن سے عشق کی فطرت کو ہے تحریک کمال تجھ سے سرسبز ہوئے میری امیدوں کے نہال قافلہ ہو گیا آسودہ منزل میرا یہ نظم عملاً تین بند پر مشتمل ہے اس کے مفہوم تک رسائی کے لیے سقیقت کا ادراک لازم ہے کہ اقبال اپنے جذبہ عشق کے حوالے سے نشعار میں اپنے محبوب سے مکالمہ کرتے ہوئے حسن و عشق کی نفسیات کو واضح کرتے ہیں حسب معمول اس نظم کو بھی انہوں نے خوبصورت امیجز کے ذریعے سنوارا ہے اور ایسے استعارے بھی وضع کیے ہیں جو اس عہد کی شاعری میں نئی جہت سے آہنگ ہوتے ہیں پہلا بند مانی کشتی زمین قمر چاندی کی کشتی یعنی چاند نور خورشید سورج کی روشنی ید بیضائے ہاتھ کی سفیدی شمیم خوشبو مطلب اے میرے محبوب جس طرح طلوع سحر کے ہنگام سورج کی تیز روشنی میں چاند کی نسبتاً مدھم روشنی مدھم ہو کر رہ جاتی ہے یا جیسے چاندنی رات میں کمل کا پھول اس کے ہم رنگ ہونے کے باعث نظروں سے اوجھل ہو جاتا ہے یا جس طرح کوہ طور پر نور خداوندی کی زو میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا سفیدی مائل ہاتھ اس طرح سے ناپید ہو جاتا ہے یا پھر جیسے طلوع سحر کے وقت گلستان میں پھولوں کی اجتماعی خوشبو ایک چھوٹے سے پھول کی انفرادی خوشبو کو اپنے دامن میں لپیٹ لیتی ہے بالکل اسی طرح تیری محبت اور عشق میرے دل کا عالم ہے مراد یہ کہ میں اپنے وجود کو تیرے وجود میں ضم کر چکا ہوں دوسرا بند مطلب اے میرے محبوب اگر تجھے ایک محفل تصور کر لیا جائے تو اس محفل کی رونق یقیناً میرے دم سے ہے اگر تجھے بجلی سمجھ لیا جائے تو میری ذات ایک لمب یا بلب کی مانند ہے جو اس بجلی سے جلتا رہتا ہے اگر تجھے صبح کا وقت سمجھ لیا جائے تو میرے آنسو اس لمحے تیرے لیے شبنم کی مانند ہوں گے اس عالم غربت میں اگر میں شام کی حیثیت رکھتا ہوں تو تیرا وجود عملاً شفق کی طرح سے ہے تیری منتشر زلفوں کی طرح میرا دل بھی مضطرب و پریشان رہتا ہے اور جب تیری تصویر کو دیکھتا ہوں تو اس میں بھی مجھے اپنی ہی کیفیت نظر آتی ہے چنانچہ اگر تو اپنے حسن کو کامل سمجھتا ہے تو جان لے کہ میرا عشق بھی کامل ہے تیسرا بند مطلب اے محبوب میری شاعری کے گلستان میں تیرا وجود موسم بہار کی مانند ہوا ہے میرے تخیل میں جو بے چینی اور اضطراب تھا تیرے سبب اس میں ٹھہراؤ اور توازن پیدا ہوا جب سے تیرا عشق میرے دل میں جان گزین ہوا ہے اس دم سے میرے فن میں بھی نئی تخلیق صلاحیتیں رونما ہونے لگی ہیں مجھے حقیقت کا ادراک بھی ہوا ہے کہ حسن کے بغیر عشق کی تکمیل کا کوئی امکان نہیں ہوتا تیرے سبب ہی میری آرزوؤں اور امیدوں کو فروغ ملا چنانچہ تجھے پاتے ہی میرا قافلہ منزل تک رسائی میں کامیاب ہو گیا